fertilizer speeder. متوازن کیمیائی بھانن جو استعمال فصلن جی بہتر پیداوار حاصل کرن لائے عام تھی چکو آہے۔ فصلن میں بھانن جو استعمال زمین جی چکاس بعد ان جی خاصیت فصل جی ضرورت مطابق کجے تو ودیک بہتر ہوندو آہے۔ چھو تو بھانن جی غیر ضروری استعمال سا نہ صرف فصل کے گھنو فائدہ نتھو تھیے پر ساگے وقت زمین کے پڑ نقصان رسے تھو۔ مقصد لائے فرٹیلائزر اسپیڈر جی مدد سا فصلن میں ایک متوازن مقدار سا کیمیائی بھان چھٹے سکجے تھو۔ ان مشین جی مدد سا زمین میں بھان چھٹن جو عمل آسانی سا تھیندو آہے جن سا نہ صرف وقت جی بچت تھیے تھی پر بھان بھی ایک جڑے انداز میں زمین میں چھٹے سکجے تھو۔ جیکڈ فصلن میں ایک ودیک بھان ملائے گڈے چھٹن جو عمل کرنو ہوجے تو ہی فرٹیلائزر اسپیڈر مشین انتہائی آسانی پیدا کرے تھی جن کرے آبادگارن جو قیمتی وقت بچی ونے تھو بھان کے زیان میں گھٹتائی کے کرے قیمتی ناؤں پڑ بچے تھو۔ بھان ایک جترو فصلن میں پہنچن سا فصلن کی پیداوار میں اضافہ تھے تو فرٹیلائزر اسپیڈر کے 40 ہارس پاور ٹریکٹر کے پویاں پی ٹی او شافٹ سے گنڈے آسانی سے ہلائے مختلف رخن نہ پھیرائے سکے تھو۔ ہلن میں بے آواز ترتیب وار ہے۔ ان مشین میں بھان وجھن جو تعداد 4 بوئیں آئیں بھان کی اچھل کی طاقت 3 میٹر ہے۔ ڈائریکٹوریٹ جنرل ایگریکلچر انجینئرنگ ونگ واٹر مینجمنٹ سندھ۔